अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम राना अदनान मुदस्सर है। पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स बहरिया टाउन कराची से हूँ। आज 19 फरवरी 2024 है और मैं बहरिया टाउन मैनेजमेंट को एक ख़त लिख रहा हूँ, जो आप लोगों के साथ भी शेयर कर रहा हूँ और बल्कि इस वीडियो में भी और इसके डिस्क्रिप्शन में भी वो ख़त आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। ऑब्वियसली बहरिया टाउन मैनेजमेंट के साथ भी शेयर किया जाएगा क्योंकि ये मेरा लेटर स्पेशली बहरिया टाउन मैनेजमेंट के लिए। अच्छा, इसमें इस खत में बेसिकली मैं क्या लिख रहा हूँ, मुझे क्यों ज़रूरत महसूस हुई, इसके ऊपर थोड़ा आगे चल के बात करूँगा। लेकिन इसका जो मेन क्रक्स है, ये टॉपिक है, वो जो बिल्डर्स फ्रॉड है, ठीक है? जो बिल्डर्स ने फ्रॉड किया, उसके आफ्टर इफेक्ट्स, वो किस तरह से फ्रॉड हुआ, उसके सद्देबाब कैसे होना चाहिए, बैरियर मैनेजमेंट को अपना रोल कैसे प्ले करना चाहिए और उन कस्टमर्स का पुरसाने हाल कौन है आज, इन सब चीज़ों के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। तो नाज़रीन, आज हालात के पेश नज़र मैंने इस चीज़ को महसूस किया कि मैं बहरिया टाउन मैनेजमेंट के नाम एक खुला ख़त लिखूँ, जो कि मैं आप लोगों के सामने वो ख़त लिख के उसके ऊपर एक छोटा-सा तबसरा भी दे रहा हूँ और उसकी ज़रूरत ही क्यों महसूस हुई इस तरह का लेटर लिखने की। देखें, पूरी दुनिया में ओपन लेटर लिखने की जो रिवायत है, उसी को मैं भी आगे बढ़ाना चाह रहा था और उसके लिए मुझे ये मुनासिब प्लेटफ़ॉर्म लगा कि मैं आप लोगों तक और हमारी बहरिया टाउन की मैनेजमेंट, जहाँ पे हम लोग काम करते हैं, हमारा रोज़गार लगा हुआ है, हम वहाँ पे अपना एक सख्त मैसेज है या एक मार्केट का एक हॉट टॉपिक जो डिस्कस हो रहा है, एक तलख़ हकीकत है, उसको हम बड़े मुअद्दबाना अंदाज में एक डिसेंट वे में हम कन्वे करें और हमारा मकसद भी पूरा हो और हमारा अंदाज़े बयां भी मुनासिब रहे और हम मुनासिब अल्फाज का चुनाव करके हमारी कोशिश होगी कि हम बहरिया टाउन मैनेजमेंट तक ये पैगाम पहुँचाएँ। देखिए, मेरा ये मानना है कि बहरिया टाउन में प्राइवेट बिल्डर्स ने यहाँ पे जन्म लिया, बहरिया टाउन में मौका दिया ऐसे प्राइवेट बिल्डर्स को जिन लोगों ने बहुत अच्छे काम किए। मैं समझता हूँ साल 2018 या 19 से जब रेगुलर यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का आगाज़ हुआ, उस वक़्त से लेके अभी तक ऐसे बहुत सारे बिल्डर्स को मैं जानता हूँ जिन लोगों ने बहुत अच्छी बिल्डिंग्स बनाई, बहुत अच्छा डिलीवर किया, बल्कि दिन-रात एक करके अनथक मेहनत की और उन लोगों ने यानी दिन-रात एक करके जो मेहनत की, उसके नतीजे में उन्होंने ना सिर्फ़ बहरिया टाउन के जो शोहरत को, नाम को चार चाँद लगाए, बल्कि उन्होंने बहुत अपना पैसा भी बनाया, डेवलप किया, अपनी इन्वेस्टमेंट को भी डबल किया होगा। लेकिन इस सारी कहानी के दौरान हमारे कस्टमर्स ने भी बहुत सारी अपनी इन्वेस्टमेंट को डबल किया होगा और बहुत सारे लोगों की इन्वेस्टमेंट यहाँ आई पाकिस्तान में। हमारे इन्वेस्टर्स भी आए और जिसमें हम सब लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, सब लोगों के हालात बहुत अच्छे चल रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह एवरीथिंग वाज़ ऑन बिल्कुल फुल पीक और बड़े अच्छे पेस से सारी चीज़ें चल रही थी। लेकिन इसी दौरान मैं ये समझता हूँ कि कुछ चंद एक गंदी मछलियाँ जिन्होंने बहुत अच्छा और नॉर्मल काम करने वाले लोगों का भी बेड़ा गर्क किया, उन लोगों के भी फ्यूचर दाँव पे लगा दिया और आज मैं समझता हूँ नताइज की बिना पे आज बहुत सारे अच्छा काम करने वाले लोग भी मार्केट में मौजूद नहीं हैं। चंद एक बिल्डर्स ऐसे भी थे जिन लोगों ने फ्रॉड किया, नीयतें साफ नहीं थी, बल्कि पैसा उड़ाया। वो पैसा अगर जिस पे बड़े-बड़े इवेंट, बड़ी-बड़ी तकरीबात की जाती थी, यहाँ पे बड़ी-बड़ी पार्टीज़ की जाती थी और वही पैसा अगर प्रोजेक्ट के ऊपर लगता, बिल्डिंग के ऊपर लगता, वो डिलीवर होता, जो कि ऑब्वियसली कस्टमर्स की हक हलाल की कमाई थी, उन लोगों को लालच दे के और जिस तरह से भी उनकी जेब से पैसा निकाला गया, उसको मैं ये समझता हूँ ऐसे ही उड़ाया गया जैसे वो हराम का माल हो और अगर वो पैसा वही पैसा बिल्डिंग्स के ऊपर कंस्ट्रक्शन में, तामीराती कामों में या मैं समझता हूँ कि पॉजिटिव वे में उसको खर्च किया जाता, तो उसके नताइज कुछ और होते हैं, ठीक है? आज मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आज जैसे ही हम लोग सुबह अपना लैपटॉप खोलते हैं, अपने ऑफ़िस में आके बैठते हैं, हम अपना व्हाट्सएप ओपन करते हैं, तो हमें ढेरों ऐसे मैसेजेस, ऐसी ईमेल्स मौसूल होती हैं, ऐसे ऑडियो मैसेजेस आते हैं, जो सुन के दिल खून के आंसू रोता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इन लोगों के हाथों जो है वो ख़वार हो चुके हैं, उनकी इन्वेस्टमेंट ज़ीरो हो चुकी है। अब वो लोग कभी किसी दर पे जा रहे हैं, कभी किसी दर पे जा रहे हैं और लेकिन उनको कुछ सुनने वाला नहीं। और बहरिया टाउन में देखिए ऐसा नहीं है कि मैं ये समझता हूँ कि इन सारी चीज़ों में अगर बहरिया टाउन के प्रेमिसेस में जो लोग काम कर रहे थे, अब उन सब चीज़ों की ज़िम्मेदारी बहरिया टाउन पर आयद होती है या बहरिया टाउन खुद अगले लोगों को यहाँ पे चेक लिख के दे देगा कि ठीक है जी, आपका ये नुकसान हो गया, आपने यहाँ पे बहरिया टाउन में एक बिल्डर था, जो काम कर रहा था, आज वो किसी भी वजह से यहाँ से भाग गया है और आप लोग आ जाएँ, मुझसे पैसे लेना शुरू कर दें। बहरिया टाउन ऐसा कभी नहीं करेगा। ठीक है? देखिए, इसकी मिसाल मैं इस तरह से देता हूँ कि अगर डीएचए में कोई
बिल्डर ऐसे काम करता था और वो फ्रॉड करके भाग गए, तो कभी भी डीएचए ने उनको पैसा इस तरह से नहीं दिया। अब इसी तरह केडीए, सीडीए, आरडीए, एलडीए, अगर कोई भी जो गवर्निंग बॉडीज होती हैं या रेगुलेटरी अथॉरिटीज होती हैं, वो इस तरह से जाके कंपनसेशन नहीं कर रही होती। हाँ, वो रूल्स एंड रेगुलेशन आपको देती हैं, वो ऐसा एक प्लेटफॉर्म देती हैं कि जहाँ पे पॉलिसीज बनती हैं, रूल्स एंड रेगुलेशन, बाय लॉज, जहाँ पे चीज़ों को सोल्यूशंस दिए जाते हैं, और जो ऐसे लोग आते हैं मार्केट में काम करने के लिए, उनका मैं समझता हूँ कि उनके ऊपर फिल्टर लग जाता है, एक चेक एंड बैलेंस होता है, एक एहतसाब होता है। तो आज के इस हमारे टॉपिक के अंदर जिसके ऊपर हम तबसरा कर रहे हैं, आज के इस लेटर में मैंने बहरिया टाउन मैनेजमेंट को यही खत में रिक्वेस्ट की है कि आप लोगों को भी अपनी बाय लॉज, अपनी जो कोई एहतियाती तदाबीर कोई ऐसी करनी चाहिए मुस्तकबिल के लिए, कि मुस्तकबिल में इस तरह के कोई भी गलत या सख्त या नताइज हमें ना मिले। क्योंकि एक बड़ी तादाद में हमारे इन्वेस्टर्स, हमारे कस्टमर्स, स्टेक होल्डर्स या अवामुन नास जो परेशान हैं, जो खून के आंसू रोते हैं, अब वो उनकी ज़िंदगी की जमा पूंजी ऐसे लोगों के हाथों में चली गई जहाँ से शायद उनकी वापसी भी नामुमकिन है। क्योंकि जब नीयतें ही साफ नहीं है, तो फिर एक से बढ़ के एक लालच दिया गया, अट्रैक्शन दी गई, और ऐसी ल्यूक्रेटिव किस्म की डील्स आपके सामने रखी गई कि लोग उस लालच में आके उस जाल में फंसते और धंसते चले गए, जिससे निकलना नामुमकिन हो गया। और मेरा ये मानना है कि जहाँ कहीं भी बहरिया टाउन में कोई ऐसी नेगेटिव एक्टिविटी होगी, तो बहुत सारे ऐसे एंटी बैरियर ग्रुप्स भी हैं जो इन चीज़ों को हाईलाइट करते हैं। और देखिए, अगर कोई एंटी बैरियर ग्रुप्स नहीं भी होंगे, तो इस तरह की एक्टिविटीज़ को हाईलाइट किया जाएगा, ताकि एजुकेट करने के लिए बाकी लोगों को, ताकि बाकी लोगों को सबक मिले। ये सबक आमोज़ कहानी बना के सुनाया जाएगा कि हम लोग ये बताते हैं कि आप लोगों को भी ऐसे कामों से बचना चाहिए जो इस तरह के सेट पैटर्न के मुताबिक काम कर रहे हैं। मेरा आज अपने कस्टमर्स को भी एक मैसेज है, और बहरिया टाउन मैनेजमेंट को भी मैसेज है, ऐसे जो प्राइवेट बिल्डर्स काम कर रहे हैं उनके लिए भी मैसेज है कि आप लोग भी जब भी प्राइवेट बिल्डर्स ये काम किया करें कि उतने ही बुकिंग्स लें जितनी उस बिल्डिंग में कैपेसिटी हो, और ऐसे रेट्स पे सेल करें जिस रेट पे वो बिल्डिंग बन भी सके। ठीक है, क्योंकि बाद में जब जाके चीज़ें बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाता है, तो फिर कस्टमर्स बहुत सारे परेशान होते हैं। हमारी बहरिया टाउन मैनेजमेंट को भी ये चाहिए कि ऐसे चेक एंड बैलेंस रखें, ऐसे बायलॉज, ऐसी पॉलिसीज़ बनाएं, ऐसे कवानीन वज़ा करें, जिससे मैं इसको क्लियर करना चाह रहा हूँ कि ऐसे कवानीन सामने लेके आएँ, जिससे बिल्डर्स के ऊपर एक चेक एंड बैलेंस हो, और बिल्डर्स के पास एक टाइम फ्रेम हो कि इस टाइम फ्रेम में हमने डिलीवर करना ही करना है। फाइल इस तरह की बननी चाहिए, क्योंकि हर किसी की अपनी फाइल है, कोई लेटर हेड पे लिख के दे रहा है, कोई कच्ची पर्ची दे रहा है, कोई पक्की पर्ची दे रहा है, कोई जुबानी कलामी काम करता जा रहा है, कोई एफिडेविट पे लिख के दे रहा है। एक ही बैरिया टाउन के अंदर 50 किस्म की मुख्तलिफ फाइल बन रही है, तो ये कोई तरीका कार नहीं। मेरा ये मानना है कि देखें, बहरिया टाउन कराची, यस, ओवरऑल बहरिया टाउन पाकिस्तान का वो इदारा है जो पाकिस्तान की रियल स्टेट में इनकलाब बर्पा कर चुका है। और आज अगर ये इदारा, मैं इस चीज़ पे थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ, आज अगर यही इदारा हमारे प्राइवेट बिल्डर्स की रजिस्ट्रेशन शुरू कर दे, इनके लिए कोई नए कवानीन जो है वो वज़ा करे, और यहाँ पे ब्रोकर्स, डीलर्स या जो कंसल्टेंट्स काम कर रहे हैं उनके लिए लाइसेंस सिस्टम को इंट्रोड्यूस करवाए, तो मेरा नहीं ख्याल कि लोग इसके ऊपर अमल नहीं करेंगे। लोगों को अमल करना चाहिए, जिन लोगों ने यहाँ पे अपना रोजगार करना है, जिन लोगों ने यहाँ काम करना है, फेयर पॉलिसीज के मुताबिक अगर उनकी नीयतें साफ हैं, उन लोगों को बहरिया टाउन के वज़ा किए गए कवानीन को मनो-अन तस्लीम करना पड़ेगा। अगर बहरिया टाउन के कवानीन यूज़र फ्रेंडली होंगे, ऑब्वियसली बिल्डर फ्रेंडली होंगे, हमारे कस्टमर जो कंज्यूमर फ्रेंडली होंगे, तो उन कवानीन को मनो-अन तस्लीम करना होगा। और ऐसे कवानीन बहरिया टाउन को, ऑब्वियस बात है, आज मैं इस वीडियो में सजेस्ट कर रहा हूँ, मैंने इस खत में भी लिखा है कि ऐसे कवानीन बहरिया टाउन को बनाने चाहिए। देखिए, दुनिया चाँद पे पहुँच गई है, हम कोई ईंट पत्थर के ज़माने में नहीं रह रहे। दुबई जैसे मुल्क में अब ये देख लें कि ओवरऑल यूएई में क्या होता है, रेरा, ठीक है? आप देखिए, रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी, उन लोगों ने अपना लाइसेंस भी दिया हुआ है, एक एग्ज़ाम सिस्टम दिया हुआ है। यहाँ पे कोई पढ़ा लिखा है, कोई नहीं पढ़ा लिखा, हर तरह के लोग काम कर रहे हैं। मैं नहीं कहता कि आप लोगों की एजुकेशन के ऊपर सवाल उठाना शुरू कर दें, लेकिन हाँ, आप लोगों को चेक एंड बैलेंस के लिए एक रजिस्ट्रेशन सिस्टम मुतारिफ करवाना चाहिए। वो रजिस्ट्रेशन सिस्टम के क्या बायलॉज होंगे, उसके पीछे क्या आप लोग चीज़ें सोचेंगे, उसके ऊपर थिंक टैंक आपके पास मौजूद है, आप लोग बिठाएं।
لیکن اس کے نتائج پازیٹیو ہوں گے. خدا رہا آپ لوگ یہ کام کیجیے اینڈ یو کین ڈو دس. بحریہ ٹاؤن مینجمنٹ کین ڈو دس ویری ایزیلی. اگر آج بحریہ ٹاؤن مینجمنٹ نے یہ کام نہ کیا اور میں سمجھتا ہوں بحریہ ٹاؤن بہت پیچھے رہ جائے. آج بحریہ ٹاؤن ہمارے پورے ملک میں بلکہ دنیا بھر میں ایگزامپل دی جاتی ہے. اس طرح کا اسٹیٹ آف دی آرٹ سوسائٹی یا پوری سٹی کہیں نہیں بنا ہوا جس طرح کا بحریہ ٹاؤن کراچی یہ بن چکا ہے. اور یہاں پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو اتنا فرینڈلی انوائرمنٹ دینا چاہیے، انویسٹرز کو، اسٹیک ہولڈرز کو، بلڈرز کو، ڈیولپرز کو، بروکرز کو، کنسلٹنٹس کو، ڈیلرز کو، اور ہمارے انویسٹرز کو بھی، عام کسٹمرز کو بھی، عوام الناس کو بھی اتنا یوزر فرینڈلی انوائرمنٹ دینا چاہیے جس میں آپ کا ون ونڈو آپریشن ہو، نہ کہ ایسی ہرڈلز کریٹ کی جائیں کہ لوگ پریشان ہو کے یہاں سے بھاگنا شروع کر دیں اور ان لوگوں کو اپنا آپ یہاں پہ محفوظ نہ لگے، اپنی انویسٹمنٹ محفوظ نہ لگے، اور پھر اس طرح کے چوروں کو موقع نہ دیں. سادہ الفاظ میں بات کر رہا ہوں کہ یہاں پہ جو کام کرنے کے لیے چور آئے ہوئے ہیں، جن کی نیتیں صاف نہیں ہیں، بد نیتیں لوگ ہیں، ان لوگوں کو یہاں پہ صبح سے شام تک کے ٹائم میں کک آؤٹ کر دینا چاہیے. اور ایسی پالیسیز آج بھی دیر نہیں ہوئی، آج بھی دیر نہیں ہوئی، ایسی پالیسیز وضع کر لیں. بحریہ ٹاؤن مینجمنٹ کو میری ہمبل ریکویسٹ ہے. میں آج اس ویڈیو کے ذریعے اپنا پیغام پہنچا رہا ہوں ملک ریاض صاحب، ملک علی ریاض صاحب، شاہد محمود قریشی صاحب، اور بحریہ ٹاؤن کے جتنی بھی ٹاپ مینجمنٹ ہے جو لوگ بڑے فیصلے کرتے ہیں، ان لوگوں کے سامنے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگوں کو ایسے قوانین وضع کرنے چاہیے جس میں بروکرز کو رجسٹر کریں، ڈیلرز کو کریں، کنسلٹنٹس کو کریں، بلڈرز کو، ڈیولپرز کو، جتنے بھی لوگ ہیں ان کی باقاعدہ رجسٹریشن ہو، آپ کے پورٹل پہ ہوں، آپ کے یعنی اپروچ میں ہوں. اور آج جو لوگ ان قوانین کو نہیں تسلیم کریں گے ان کو بحریہ ٹاؤن میں کام کرنے کا موقع ہی نہ دیا جائے. آج اگر بحریہ ٹاؤن نے یہ چیز نہیں کی، بحریہ ٹاؤن پیچھے رہ جائے گا. میں نے یہ جملہ بولا ہے وہ اس سینس میں پیچھے رہ جائے گا کہ اس طرح کے کام اور بہت ساری سوسائٹیز میں یا بہت سارے ادارے جن کو ریئل اسٹیٹ میں مانا جاتا ہے، فار ایگزامپل اگر میں ڈی ایچ اے کی بات کرتا ہوں یا اور بہت سارے ادارے، لوگ آہستہ آہستہ امپلیمنٹ کرنے کی طرف جا رہے ہیں. اب ہم دنیا میں بہت ساری چیزیں کاپی کر کے پاکستان میں لے آتے ہیں. اگر اس طرح کی ایک ڈھنگ کی چیز بھی ہم لوگ امپلیمنٹ کر کے کاپی کر کے یہاں پاکستان میں لے آئیں گے، ریرا جیسا ایک لائسنس ہم بھی متعارف کروا دیں گے، کوئی قیامت نہیں آ جائے گی. ایسی چیزیں نہیں سوچیں کہ لوگ یہاں سے بھاگ جائیں گے، لوگ کام نہیں کریں گے. لوگ کام کریں گے، لوگ زیادہ سیف محفوظ کریں گے اپنے آپ کو. ہمارا اوورسیز کسٹمر، ہمارا اوورسیز انویسٹر واپس آئے گا. اچھا، آج کے جو ملکی حالات ہیں، سال 2024 ہے، سال 2024 کے بارے میں کہتا ہوں صرف پلاننگ کا سال ہے، بہت لمبی لمبی انویسٹمنٹ کا سال نہیں ہے. شاید اسی لیے میرے پاس بھی آج ٹائم ہے کہ میں اس طرح کی بحریہ ٹاؤن کو بیٹھ کر لیٹر بھی لکھ رہا ہوں، ورنہ تیز مارکیٹ میں میرے پاس وہ ٹائم ہی نہیں تھا، کیونکہ ہم بھی دھڑا دھڑ پیسے بھی کما رہے تھے، بکنگز بھی کروا رہے تھے، پلاٹ بیچ رہے ہیں، ولا بیچ رہے ہیں. بحریہ ٹاؤن کی مینجمنٹ کے پاس بھی ٹائم نہیں ہے. آج کے حالات کے مطابق میرا یہ ماننا ہے کہ ہم سب کے پاس ٹائم ہے، اور ٹائم ہونا بھی چاہیے اچھی پروڈکٹیو ڈسکشنز یا کام کرنے کے لیے. جتنی بھی ہمارے پاس آئیڈیاز آتے ہیں اس کے اوپر سوچنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہونا چاہیے. میرا یہ ریکویسٹ ہے، ونس اگین میں مینشن کرتا چلوں، کہ ایک میکنزم کے اندر لے کے آئیں، ایک ایسی اسٹریٹجی متعارف کروائیں جس میں بلڈرز کی جو پراپرٹی ہے اس کو کس سٹیج پہ جا کے وہ سیل آؤٹ کر سکتا ہے، کس طرح سے اس کی وہ پراپرٹی بحریہ ٹاؤن کے ریکارڈ میں رہے گی. بحریہ ٹاؤن کی یعنی این او سی فار سیل ایک انٹروڈیوس کروائی جائے، جو مارکیٹ میں این او سی فار ایڈورٹائزمنٹ ہو. اس طرح کی مختلف این او سیز ہوں جو بحریہ ٹاؤن ایشو کرے، اور پھر کسی بھی بلڈر کو، کسی بھی پلاٹ آنر کو وہاں پہ پروجیکٹ کرنے کا موقع دیا جائے. یہاں پہ تو اس طرح کے لوگوں نے بھی پروجیکٹ کر دیے ہیں، بلکہ بکنگ کر دی ہے، فراڈ کر کے نکل گئے، جن کے اپنے نام پہ پلاٹ تک نہیں تھا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایسا ہونا چاہیے کہ جس کے نام پہ پلاٹ ہے وہ پروجیکٹ کو لانچ کرے، اور مارکیٹنگ کمپنیز کے بھی باقاعدہ بائی لاز بنے. جو پروجیکٹ آنرز ہیں وہ الاؤ کریں کہ دیز 5 اور 6 مارکیٹنگ کمپنیز آر ورکنگ فار اس، یہ ہمارے پینل پہ ہیں، یہ ہم ان کو الاؤ کر رہے ہیں، یہ ہمارے آتھورائز لوگ ہیں. ان چیزوں کو جب تک ہم لوگ ڈاکومنٹڈ نہیں کریں گے، ہم لوگ آن بورڈ نہیں لے کے آئیں گے، یقین مانیے چور یہاں پہ آئیں گے، لوگوں کو لالچ میں لے کے آئیں گے اور معصوم لوگوں کو لوٹتے رہیں گے. تو میرا آج یہ ماننا ہے کہ جب ہم صبح اٹھتے ہیں، اپنے آفس میں آتے ہیں، ہمارے پاس آڈیو میسیجز، واٹس ایپ بھرا پڑا ہے ایسے لوگوں کی فائلوں سے جن کی نہ فائل کا سر ہے نہ پاؤں ہے، نہ کوئی فائل کہیں کلیم کی جا سکتی ہے. زبانی کلامی لوگوں نے باتیں کی ہوئی ہیں، کوئی کانٹیکٹ کی شکل کانٹیکٹ والی نہیں ہے.
مطلب کوئی چیزیں ڈیفائنڈ ہی نہیں ہے. میں سمپل اگر یہ کہوں کہ بحریہ ٹاؤن میں ہر بلڈر نے اپنی ہی کوئی فائل متعارف کروا دی. بھئی آپ ایک سیٹ پیٹرن کے مطابق فائل کو بھی آپ لوگ ڈیفائن کر کے دیں. کیونکہ بحریہ ٹاؤن کے پریمیسز میں آج اگر کوئی بھی فراڈ کر کے بھاگتا ہے، میں نہیں کہتا کہ اس کا ذمہ دار بحریہ ٹاؤن ہی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں بحریہ ٹاؤن کے ماتھے پہ دبا آ جاتا ہے. لوگوں کا، عام عوام یا ایک معصوم شہری یہی سمجھتے ہیں کہ بحریہ ٹاؤن کے اندر کام کرنے والے یہ لوگ، تو بحریہ ٹاؤن پہ پہلے بدنامی آتی ہے. اس انڈیویجول کو لوگ آج نہیں تو کل بھول جائیں گے، گالی گلوچ دیں گے، وہ نکل جائے گا. اس کا اتنا سٹیک ہی نہیں ہے کہ وہ فکر کرے. اب جس کا درد ہی نہیں ہے، جس نے دل سے وہ کام ہی نہیں کیا ہوا، جس کی پہلے دن سے نیت ہی صاف نہیں تھی، اس کے بارے میں لوگ کچھ بھی کہیں، اس کو کیا پرواہ ہے؟ پرواہ تو اس ادارے کو ہونی چاہیے جس سے جہاں پہ ہم لوگوں نے یہاں پہ اگر کام کیا ہے، ہم لوگ بھی پھلے پھولے ہیں، اور ہم جیسے بہت سارے چھوٹے چھوٹے پودے یہاں پہ پھلے پھولے ہیں. بہت سارے لوگوں کو اللہ پاک نے رنگ لگائے ہیں، ایسے انویسٹرز کو، بلڈرز کو، بروکرز کو، کنسلٹنٹس کو، ڈیلرز کو، سب کو. اور یہاں پہ میں یہ کہتا ہوں کہ ہزاروں نہیں لاکھوں لوگوں کا روزگار ہے. اور آخر میں میری یہ ریکویسٹ ہے بحریہ ٹاؤن مینجمنٹ سے، اس لیٹر کے ذریعے بھی، کہ میں نے اس میں یہ لکھا بھی ہے کہ یہاں پہ لاکھوں لوگوں کا روزگار ہے. خدا را آپ لوگ یہاں پہ لوگوں کے لگے ہوئے روزگار کو بچانے کے لیے جس طرح ماضی میں آپ لوگوں نے پازیٹیو سٹیپس لیے ہیں، اسی طرح کے مثبت اقدامات ونس اگین آپ لوگوں کو لینے کی ضرورت ہے. جس میں آج اگر سٹیپس لیتے ہوئے آپ کو مجھے پتا ہے، مجھے اندازہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کی قربانی دینی پڑے گی. آپ لوگوں کو وہ قربانی دینی چاہیے. جو لوگ ٹائملی ڈلیور نہیں کر رہے، جن کی نیتیں صاف نہیں ہیں، جن کے آئے دن، ورنہ آپ لوگوں کو یہاں پہ کسٹمر کیئر ایسا کھولنا پڑے گا کہ وہاں پہ نئے خریدنے والوں کی جگہ پہ جو آپ لوگوں کی شکایات والا اگر سیل آپ اوپن کر دیں نا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی لائنیں صبح سے شام تک ختم نہیں ہوں گی. ٹھیک ہے، شام 5 بجے آپ کو ونڈو بند کرنی پڑے گی، لیکن وہاں پہ لوگوں کا رش ختم نہیں ہوگا. اتنے لوگ پریشان ہو کے یہاں پہ ہیں. تو جب تک ہم لوگ چیک اینڈ بیلنس نہیں کرتے، ہم لوگ بائی لاز نہیں ڈیفائن کرتے، اسٹریٹجیز نہیں بناتے، ایسے قوانین وضع نہیں کرتے، تو ایسے پرابلمز آتے رہیں گے. بہت سارے چوروں کو موقع ملے گا، اور باقی اس طرح تو چیزیں ڈیفائن ہی نہیں ہوں گی، اور ہم لوگ کسی نتیجے پہ بھی نہیں پہنچیں گے. اور انہی چیزوں کے نتائج کیا ہوں گے کہ بحریہ ٹاؤن کے اندر بدنامی، پھر بحریہ ٹاؤن کے اندر کام کرنے کے لیے جو لوگ آئیں گے، وہ جب اتنا فرینڈلی انوائرمنٹ، یہ فیوریٹ انوائرمنٹ نہیں دیکھیں گے، تو وہ لوگ بھی بھاگ جائیں گے. میں ایسے بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں، ایسے بہت سارے بروکرز اور شریف آدمیوں کو جانتا ہوں جن لوگوں نے یہاں سے اپنے دفتر بند کر دیے، جن لوگوں کو آج یہاں پہ کام نہیں ملا. وہ کیوں نہیں ملا؟ ایسے لوگوں کی وجہ سے نہیں ملا. ایسے بلڈرز جو بہت اچھا روٹین کے مطابق کام کرنے والے ہیں، اچھا جی کسٹمرز کی انسٹالمنٹ آ رہی ہے، جیسے سیمنٹ سریا بجری آتا ہے لگ جاتا ہے، کسٹمر کی انسٹالمنٹ آتی ہے، ٹائلز آتی ہیں لگ جاتی ہیں، کسٹمرز کی انسٹالمنٹ آتی ہیں، بلڈنگ کا اور مٹیریل آتا ہے، گلاس ایلومینیم آتا ہے، پینٹ آتا ہے، ہو جاتا ہے، اور آپ لوگوں کو ڈلیور ہو جاتا ہے. اس طرح کے لوگ، شریف لوگ، بہت سارے کام کر رہے تھے. لیکن اس مہنگائی کے دور میں یہ سمجھتا ہوں جب لوگوں کے ساتھ فراڈ ہوا، دھنگا ہوا، اور اس طرح کے بیچ میں غلط لوگ آ گئے، تو اس طرح کے پازیٹیو لوگوں کو بھی اسٹیپ بیک کرنا پڑا، کیونکہ لوگوں نے ان پہ بھی اعتبار کرنا بند کر دیا. تو ان کے نتائج بہت برے ہیں. اب ایک بہت سارے لوگ جو بیچارے حیدرآباد سے اٹھ کے یہاں آ رہے تھے، اب وہ کہیں گے ہم اپنے حیدرآباد میں کہیں نہ کہیں چھوٹی موٹی انویسٹمنٹ کر لیں گے، ہمیں نہیں جانا بحریہ ٹاؤن، ہمیں بحریہ ٹاؤن میں کام کرنے والے بلڈرز کے ہاتھوں نہیں خوار ہونا، ہم نہیں ہو سکتے، کسی کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہے. اوورسیز لوگ بیچارے رک کے بیٹھ گئے. آج میں مانتا ہوں سال 2024 کے بارے میں ہم لوگ یہ کہتے ہیں، سال 2023 پاکستانی ریئل اسٹیٹ کا بدترین سال گزرا ہے. لیکن یہ ساری چیزیں عارضی ہیں، یہ 6 مہینے نہیں، سال نہیں، 2 سال میں ٹھیک ہو جائیں گی، ساری چیزیں روٹین میں آ جائیں گی. لیکن بائی لاز ڈیفائن کرنا بحریہ ٹاؤن کے لیے ضروری ہے. آج کے اس ٹائم فریم میں بھی جب تک آپ لوگ یہاں کے بروکرز کو رجسٹر نہیں کرتے، آن بورڈ نہیں کرتے، آپ کے پاس ایک ایک سنگل آفس کا ڈیٹا ہونا چاہیے. ان کو رجسٹریشن سرٹیفکیٹس آپ لوگ اسے فیس چارج کریں سب سے، اور آپ کے آن ریکارڈ ہونا چاہیے. آپ لوگوں کے ہر طرح سے پورٹلز بن جائیں، اور ٹرانسفر سسٹم کے لیے آنے کے لیے بھی لوگوں کو اس طرح سے اپوائنٹمنٹ لینی چاہیے، مطلب جس میں پیپر فری جاب ہو سکتی ہے. ابھی کنسٹرکشن کے کچھ اس طرح سے آپ لوگوں نے ڈیفائن کیے ہیں، بحریہ ٹاؤن مینجمنٹ نے اس طرح سے، اگر کنسٹرکشن کے لیے پرمیشنز لینی ہے، این او سی لینی ہے، فلاں این او سی ہے، تو وہ آپ لوگوں نے پورٹلز ڈیفائن کیے ہیں، تو اس میں بھی ایپس اور پورٹلز بن جائیں گے.
تو ریرا کوئی بہت مختلف کام نہیں کر رہا، ٹھیک ہے. اگر یو اے ای میں یہ چیزیں امپلیمنٹ ہو سکتی ہیں تو ہم لوگ بھی پاکستان میں کم از کم بحریہ ٹاؤن میں یہ چیزیں عمل درآمد کروا سکتے ہیں. اور یہ بحریہ ٹاؤن کروا سکتا ہے. بحریہ ٹاؤن کے پاس سارا میکانزم، ساری چیزیں موجود ہیں، صرف اس کو افیکٹو یوٹیلائز کرنے کی ہے. ان کے پاس عملہ بھی ہے، پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں، ماسٹر مائنڈز بھی موجود ہیں یہاں پہ، مائنڈ سیٹ بھی ایسا ہے. اور یہاں بحریہ ٹاؤن میں پھر آتے بھی پڑھے لکھے لوگ ہیں، ٹھیک ہے. اور ایسے لوگ ہیں جو آپ کی بات پہ عمل کرنا جانتے ہیں، اور آپ لوگ عمل کروانا بھی جانتے ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. تو آپ لوگوں کو کم از کم ریرا جیسا ایک میکانزم، ایک سسٹم یہاں پہ انٹروڈیوس کروانا چاہیے. اس میں بلڈرز ڈیولپرز کے لیے بھی آپ لوگ انٹروڈیوس کروائیں، جس طرح سے وہاں پہ ایسکرو بینکس یا بہت سارے بینکس انوالو ہوتے ہیں آپ لوگوں کی انسٹالمنٹ کلیکشن میں، اور اس طرح سے آپ لوگ بھی یہ چیزیں کر سکتے ہیں. اور پھر کنسلٹنٹ، بروکر، ڈیلرز کے لیے بھی کچھ چیک اینڈ بیلنس ہوگا تو انشاءاللہ چیزیں بدل جائیں گی، نظام بہت بدل جائے گا. مزید انفارمیشن کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا. انشاءاللہ فردر بھی ہماری کچھ اچھی ویڈیو آ رہی ہیں، اس پہ آپ لوگوں کے کمنٹس کا منتظر رہوں گا. میرا نام رانا عدنان مدثر ہے، پاکستان پراپرٹی لیڈرز، بحریہ ٹاؤن، کراچی.